अभी हम आगे जी है ना। اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میں امید کرتا ہوں میرے تمام دوست احباب خیر وافیت سے ہوں گے اللہ تبارک تعالیٰ آپ کو آپ کی فیملی کو خیر وافیت رکھے اور اپنے حفظ و امان میں رکھے آج آپ کے لیے ایک نئے بلاگ کے ساتھ حاضر خدمت میں ہوں آج کا جو بلاگ ہے آج ہمارے سعودی عرب سے آئے ہوئے مہمان ان کو ہم ریسیو کریں گے ایئرپورٹ سے وہ ہمارے ساتھ کافی دن یہاں پہ اسٹے کریں گے ان کو ہم نے دکھانا ہے اپنا پیارا پاکستان تو آپ تمام بہن بھائیوں سے ریکویسٹ ہے کہ ضرور ان کو ویلکم کیجئے گا ان کی ویڈیو آپ کو پتہ یہ فارن لوگ ہیں اور یہی ایم اے جو ہے تاکہ پوری دنیا میں جائے کہ پاکستان ایک محب وطن لوگ ہیں پاکستان کے لوگ کس طرح اپنے مہمانوں کو خوش آمدید کہتے ہیں تو تمام بہن بھائیوں سے ریکویسٹ ہوگی کہ ان کو جو بھی ان کی ویڈیو آنے والی کافی ساری ویڈیو ہیں اور آج بھی اور جو بھی جو ان کی ویڈیو آپ دیکھیں ان کو اچھے طریقے سے ویلکم کہیں تاکہ ان کو پتہ چلے کہ پاکستان کے لوگ جو ہیں ہمارے بہن بھائی کتنے پیار محبت کرنے والے لوگ ہیں تو پلیز آپ میرے ساتھ رہیں اور ہم اس ویڈیو کو کرتے ہیں کمپلیٹ آپ انجوائے کریں اور جنہوں نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ان سے ریکویسٹ ہے کہ پلیز چینل کو سبسکرائب کر دیں بیل آئیکن کے بٹن کو آن پہ رکھیں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ تک پہنچ سکے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ابھی آگے میرے کزن آگے تو ابھی ان کے ساتھ جا رہے ہیں ہم ایئرپورٹ پہ آپ کو بتائیں گے آج ہم نے کس کو ریسیو کرنا ہے جی ابھی آ گئے جی رئیس بھائی ہم نے ریسیو کر لیا ہے ابھی ہم جا رہے ہیں جی ایئرپورٹ کی طرف تو آج جو ڈیلیگیشن آ رہا ہے ان کو ہم نے ریسیو کرنا ہے انٹرنیشنل ایئرپورٹ اسلام آباد تو آپ ہمارے ساتھ رہیں ابھی 8:34 ہو گئے ہیں تو ان شاء اللہ ہمارے گیسٹ جو ہیں ان کا ارائیول ٹائم جو ہے وہ 9 ہے ان شاء اللہ کوشش کرتے ہیں 9 جو ہے ابھی جی 11 میں تو تھوڑی دیر میں ان شاء اللہ ہمیں الخافض الرافق المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيم الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسي يا أرضى جلال جلال الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحسن المبدئ المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الأحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الولي المتعال
الولو البر التواب المتقيم العفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام يا أرواح جلال جلال अभी माशाल्लाह हमारे गेस्ट पहुंच गए हैं जी। अभी गेस्ट को हम वेलकम कर रहे हैं, देखें जी किस तरीके से हमारे जायद सत्ती साहब उनको वेलकम कर रहे हैं जी। जुनेद भाई ये इनको बुफे दे रहे हैं जी। तो ये अभी हम पहुंच गए हैं जी अपने गेस्ट हाउस। तो यहाँ पे हमने करना है नाश्ता क्योंकि मेहमान थके हुए हैं, उन्होंने इजिप्ट से सऊदीया और सऊदीया से यहाँ का सफ़र किया है। ये थोड़ा हम लेट हो गए, बुफे वगैरह लगे हुए हैं, तो अभी उन्होंने करना है ब्रेकफास्ट, तो उसके बाद उन्होंने करनी है रेस्ट, और उसके बाद इंशाल्लाह हमारा जो अगले जो ब्लॉक है उनको हम कराएंगे सैर पाकिस्तान की, इस्लामाबाद की मुख्तलिफ जगह की मरी लेके जाएंगे अयूबिया नथिया के लिए। आप वीडियो को मुकम्मल देखना, अपनों और अपने फैमिली का खास ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।